CTD سندھ نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو سرگرمیوں میں مطلوب کالعدم تنظیموں کے 72 مبینہ دہشت گردوں کے ریکارڈ پر مشتمل نئی ریڈ بک جاری کی ہے۔ ریڈ بک کے تازہ ایڈیشن کے مطابق ملزموں کے زندہ یا مردہ گرفتاری پر کروڑوں روپے انعام مقرر ہے۔ کالعدم لشکر جھنگوی کے انتہائی مطلوب مطیع الرحمان پر 1 کروڑ کا انعام رکھا گیا ہے، جبکہ اسی تنظیم کے کارندے محمد علی اختر، قاری جمیل برمی اور دیگر کا نام بھی ریڈ بک میں شامل ہے۔ ریڈ بک میں داعش کے استاد عبداللہ یوسف اور محمود پر 25 لاکھ روپے کا انعام ہے۔ ریڈ بک میں القاعدہ کے انتہائی مطلوب 13 علی محسود عرف معاذ، فضل غنی، عبد الباسط، کالعدم ٹی ٹی پی کے انتہائی مطلوب عزیز اللہ شامزئی، احسان اللہ عبداللہ، کالعدم جند اللہ کے سید کاشف علی شاہ، حماد بلال، جبکہ ایک اور کالعدم تنظیم کے انتہائی مطلوب راجہ امام منظر، سید ذوالقرنین حیدر، سید محب علی رضوی و دیگر شامل ہیں۔ شکیل نائش، 92 نیوز، کراچی۔